बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अस्सलातु वस्सलामु अला खातमुन नबिय्यीन व अला आलिहि व सहबिही अजमाइन। अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। दुनिया भर के अंदर पाकिस्तान को अकेला करके मारने की पॉलिसी जो है वो हिंदुत्व से भी पहले मनमोहन के दौर से उसका आगाज हो चुका है। इसको कोल्ड स्टार्ट डॉक्ट्राइन कहा गया। एक तो पाकिस्तान का फिजिकली घेराव किया जाए, पाकिस्तान के जितने हमसाया ममालिक हैं उनसे अच्छे ताल्लुकात कायम किए जाएं और उनको इंडिया के साथ परोया जाए, जिसके तहत ईरान के अंदर चाबहार बनी, जिसके तहत अफगानिस्तान के अंदर स्कूल और अस्पताल बनाए गए। हमने भी बनाए, लेकिन वो हमारे खिलाफ प्रोपेगेंडा भी लॉन्च किया गया और इंडिया ने प्रो इंडिया और एंटी पाकिस्तान लोग वहां पे सोशल मीडिया के लिए के ऊपर गंद फैलाने के लिए हायर हुए। और मजे की बात यह है कि उनमें से बेशतर लोग इस्लामाबाद के अंदर मुकीम थे जिनको इंडियंस ने हायर किया। अब वो अफगानिस्तान निकाले जा चुके हैं यहाँ से, लेकिन वो वहां पे बैठ के भी गंद कर रहे हैं। इसके अलावा ताजिकिस्तान पाकिस्तान के करीब पड़ता था, वहां पे तो जाके इंडिया ने बाकायदा एक हवाई अड्डा भी बना लिया, जो फिर ताजिकिस्तान ने अब हमारे कहने पे खाली करवाया। ठीक है, ये भी हो गया। ये ताजिकिस्तान चित्राल से 45 किलोमीटर दूर पड़ता है ना सर, तो ये भी हो गया। ये एक तो था पाकिस्तान को फिजिकली घेरना, घेराव करना, तो उसके अंदर जो है वो किस हद तक कामयाब रहा है इंडिया, उसका आप खुद एनालिसिस कीजिएगा। दूसरा उसने ये किया कि पाकिस्तान को सफारती सतह के ऊपर तनहा किया जाए, पाकिस्तान को किसी इंटरनेशनल फोरम्स का मेंबर ना बनने दिया जाए। शंघाई कोऑपरेशन ऑर्गेनाइजेशन, जो कि रूस और चीन ने मिलकर इस इलाके के लोगों के लिए, इस इलाके के ममालिक के लिए एक फोरम बनाया था, उसके अंदर तो खैर चीन ने हमें खींच ही लेना था और उसने हमें खींच लिया और हम उसके फुल मेंबर बन गए। जब आप किसी फोरम के मेंबर बनते हैं तो उसके मेंबरान के लिए दस्तयाब सहूलियात, खास तौर पे जो तरक्की के लिए फंड्स होते हैं जो दस्तयाब होते हैं, वो आपको दस्तयाब हो जाते हैं। इसके अलावा एक और भी फोरम बना जिसके अंदर इंडिया मौजूद है। यहां पे एक फोरम था जिसका नाम था सार्क, साउथ एशियन रीजनल कोऑपरेशन ऑर्गेनाइजेशन। सार्क का मुल्क फोरम था जी। सार्क के फोरम के अंदर इंडिया अफगानिस्तान को लेके आया, इंडिया ईरान को लेके आया। हमने उस पर कोई एतराज नहीं किया दोनों के ऊपर, लेकिन जब हमने कहा कि चाइना को लेके आए तो इंडिया ने कहा कि जी उनके साथ तो हमारे कॉन्फ्लिक्ट एग्जिस्ट करते हैं, उसने तो हमारी जमीन पे कब्जा किया, तो मामा तुम ही साढ़े कश्मीर उत्ते कब्जा किया है ना। तो उन्होंने चाइना की मुखालफत कर दी। ठीक है, तो उसके बाद सार्क जो था फिर वो अमली तौर पे अमलन हो गया, क्योंकि पाकिस्तान ने चाइना वाला जो था वो पेश करना था उस इजलास में जो इस्लामाबाद में होना था। इंडिया ने उस इजलास का वैसे ही बाइकाट कर दिया और वो पाकिस्तान आया ही नहीं। ठीक है, अब जो है ताज़ा तरीन खबर ये है, और जिसके लिए बाकायदा चाचू को दौरा चीन के दौरान सदर जी के लेवल के ऊपर यकीन दहानी करवाई गई है, और उनके वजीर आजम साहब ने भी पाकिस्तान के वजीर आजम को कहा है कि नहीं आप भाई हैं हमारे, और हम इस जो आइंदा ब्रिक्स का इजलास होने जा रहा है, ब्राजील, रशिया, इंडिया, चाइना और दीगराना 8 ममालिक का जो ये फोरम बना है, और ब्रिक्स जो है वो अमेरिका के अलावा एक फोरम है, और ब्रिक्स ने एक बैंक भी बना लिया है, और ब्रिक्स ने क्रिप्टो भी लॉन्च कर ली है, और ब्रिक्स ने अपना करेंसी भी लॉन्च की है। अगरचे अमेरिका के जासूस और एजेंट इंडिया ने आके इसके अंदर जो है वो कुड़ोच फेर दिया है कि करेंसी नहीं, फिलहाल इसको रहने देते हैं, बैंक ठीक है। ठीक है, करेंसी अगर बन गई ब्रिक्स की तो फिर ब्रिक्स के ममालिक आपस में ट्रेड उस करेंसी पे करेंगे, तो डॉलर की डोमिनेंस खत्म होती है ना जी। तो मोदी साहब ने फौरन लात मार दी। अब चाइना जो है आइंदा ब्रिक्स के इजलास के अंदर पाकिस्तान का नाम फुल मेंबर के तौर पे फ्लोट करने जा रहा है, और चाइना ने ये बात पाकिस्तान की क़यादत को दौरा चीन के अंदर बता दी है और यकीन दहानी करा दी है। इस दौरान इंडिया से जो खबर आई है, और जो परवीन साहनी साहब जो उनके दिफाई तजिया निगार हैं, उन्होंने अपने तबसरे में बताया है कि चाइना जब पाकिस्तान का नाम ब्रिक्स के फुल मेंबर के तौर पे पेश करेगा तो इंडिया उसकी डट के मुखालफत करेगा।
اور انڈیا کے پاس اپنا سیٹ آف لاجک ہو سکتا ہے، لیکن سہانی صاحب کہہ رہے ہیں کہ یہ بہترین موقع ہے کہ پاکستان کے ساتھ اگر انڈیا کوئی ٹاک، نیگوشیشن، کوئی انٹریکشن کرنا چاہتا ہے، کیونکہ ان کے خیال کے اندر پراوین سہانی صاحب جو ہیں، سہانی یہ آج بھی سہانی جو ہیں جو مسلمان ہو گئے تھے، وہ دریائے جہلم کے کنارے کے اوپر زیادہ تر قبائل آپ کو آزاد ملتے ہیں، اور یہ جو ملاح ہوتے ہیں زیادہ تر یہ وہ والے لوگ تھے، اور سمندر کے اندر سے ہی مچھلیاں پکڑنا اور رزق تلاش کرنا ان کا کام تھا۔ تو یہ یہیں سے ہجرت کر کے ان کے والدین گئے تھے یہ جہلم کے علاقے سے۔ تو پراوین سہانی جو ہیں یہاں پہ ویسے ہی اچھے خاصے لینڈ لارڈ تھے، لیکن وہاں پہ جا کے پھر ان کو نوکریاں کرنی پڑ گئی۔ جی ڈی بخشی بھی جڑا نے خوشاب تو ہجرت کی تھی، ہجرت نہیں، میرا مطلب پنجاب ہے، اور بخشی خاندان وہاں کا بلینئر، آج کے حوالے سے بلینئر خاندان تھا۔ یہ جی ڈی بخشی جب چیختا ہے نا پاکستان کے اوپر، یہ اپنے بڑوں کا جو جائیدادیں ادھر چھوڑ گئے ہیں، جو جگیریں ادھر چھوڑ گئے ہیں، کاروباری یہ بہت بڑے تھے یار، یہ جی ڈی بخشی اینڈ کمپنی، یہ دکھ روتا ہے وہ بیچارہ اپنا، یہ جو پاکستان کو گالیاں بکتا ہے نا جی ڈی بخشی، مطلب ان کی تو ریاست کے اندر ان کا توتی بولتا تھا، یہ تو انگریز کے دور میں وہاں پہ پولیس کو نہیں آنے دیتے تھے، یہ اتنے ڈاڈے لوگ تھے، ٹھیک ہے۔ تو یہ جو ہیں اپنا اللہ آپ کا بھلا کرے، یہ جی ڈی بخشی صاحب پاکستان کے خلاف اس لیے آگ اگلتے ہوئے پائے جاتے ہیں۔ میں نے کہا کہ ذرا آپ کو تاریخ ذرا سیدھی کر دینی چاہیے نا، تکلیف کی ہے پاکستان کو، باقی بھی تو تجزیہ نگاری کرتے ہیں نا یار، ٹھیک ہے نا۔ جی ڈی بخشی نو کی اگ لگی ہوئی، یہ اپنے وڈیاں دی جائیداد روندا بیچارے جڑے اتنے چھڈ کے گئے، تو نہ جاتے بھائی، آپ حوصلہ کرتے نا تھوڑا سا، ٹھیک ہے۔ آپ کی ریاست کے اندر اگر انگریز کی پولیس نہیں آ سکتی تھی تو بلوائیوں نے کہاں پہ گھسنا تھا، اور وہ خوشاب کے پرلی طرف بیٹھے ہوئے تھے آپ۔ پھر یہ نون فیملی وغیرہ نے ان کی سارے ایسٹس وغیرہ کروائے تھے الاٹ، تو خیر اینی ہاؤ بھئی نون بھی تو علی گڑھ کے پڑھے ہوئے تھے نا، تو پڑھے لکھے لوگوں نے قبضہ کرنا تھا اتنی بڑی جائیداد کے اوپر۔ اچھا جی، تو واپس جی اپنے موضوع کے اوپر، تو یہ جو ہیں پراوین سہانی صاحب کا یہ خیال ہے کہ انڈیا جو ہے وہ پاکستان کے فل ممبر بننے کے اوپر پاکستان کی مخالفت نہ کرے، اور اس کی وجہ وہ یہ بتاتے ہیں کہ اس خطے کے اندر جو علاقائی سیاست میں، جس کو جیو پولیٹیکل کہتے ہیں انگریزی میں، علاقائی سیاست کے اندر جو تبدیلیاں آ رہی ہیں اس کا لیڈر پاکستان ہے، یہ ان کا خلاصہ ہے، ناٹ ان سو مینی ورڈ، اس کی قیادت پاکستان کے پاس ہے۔ اور اگر آپ دنیا کے طاقتور ترین شخص، اور میں اس کو دنیا کا طاقتور ترین شخص مانتا ہوں، جس کا نام صدر یی ہے، ٹھیک ہے، چین کے صدر یی کے یہ الفاظ کہ چین، پہلے وہ کہا کرتے تھے کہ چین پاکستان کی سالمیت کے ساتھ کھڑا ہے، پاکستان کی سالمیت کی حفاظت کے لیے ہر دقیقہ فروگزاشت، کوئی دقیقہ فروگزاشت نہیں کرے گا، ٹھیک ہے۔ اب وہ کہتے ہیں، اس دفعہ انہوں نے کہا ہے کہ چین پاکستان کی خارجہ پالیسی کے ساتھ کھڑا ہے، اس کا مطلب ہے پاکستان کی خارجہ پالیسی اس خطے کے اندر کچھ چیزیں لے کے چل رہی ہے، اس کا مطلب ہے پاکستان اس خطے کا نیا لیڈر ہے۔ بھارت نے جو جال سازی کرنی تھی 80 سال کر لی نا انہوں نے، 71 سے لے کے اب تک 50 سال، ٹھیک ہے نا۔ اب اصلی جو کہ اس خطے کے اوپر حاکم رہے ہیں اور 700-800 سال کی جن کی حکومت کی ہسٹری ہے، وہ آگے نا، تو مودیوں کو پھر پڑے ہونا پڑے گا، اپنی مورتیاں چکو تو پڑے ہو جاؤ، تو اپنی مورتیاں اٹھائیں ذرا سائیڈ پہ کریں، ہے ہاں۔ تو یہ جو ہے نا جی اس خطے کے اندر جو ہے انہوں نے کہا جی اگر اس کا مطلب ہے پاکستان کو کوئی اچھا کردار، اچھا رول، لیڈرشپ رول دیکھ رہے ہیں، اور اس لیڈرشپ رول کے لیے پاکستان کا اس فورم پہ ہونا اس فورم کو مزید معتبر بنا دے گا، ٹھیک ہے۔ اس لیے پراوین سہانی صاحب کی اپنی حکومت سے التماس ہے کہ پاکستان کا نام جب آئے تو وہ اس کی مخالفت نہ کرے، لیکن بہرحال روس بھی اس لیے ٹوٹ گیا، زوال کا شکار ہوا، اس کی قیادت ضد میں پڑ گئی تھی، اور انہوں نے کہا تھا ہم نے یہ بات نہیں مانی، نئے حقائق کو تسلیم نہیں کرنا، ٹھیک ہے۔ ٹوٹ گیا ملک۔ امریکہ کا زوال اس لیے ہے کہ اس کی قیادت بھی جو ہے وہ بھی ضد میں پڑ گئی ہوئی ہے،
جو بھی قیادت، جو بھی ملک، جو بھی سلطنت، جو بھی ریاست زد میں پڑ جائے نا، ملٹیپل آپشن سے ہٹ جائے، ایک آپشن لے کے اور اس کے پیچھے پڑ جائے، وہ ریاست پھر قائم نہیں رہا کرتی۔ بھارت کے اندر ایک اور پاکستان بننے کی اور اس کو قبول کرنے کی تیاری کیجئے، یہ اس ملنگ نے کہہ دیا آج، اور میں پچھلے کم از کم 7 سال سے مختلف فورمز کے اوپر، مختلف ٹی وی چینل سے کہتا چلا آ رہا ہوں۔ بھارت کے اندر ایک نئے پاکستان کی تیاری کیجئے۔ اب تک کے لیے اتنا ہی، اگلے ولاگ کے اندر پھر حاضری ہوگی۔ اللہ تبارک و تعالیٰ آپ کو آسانیاں عطا کرے اور آسانیاں خلق خدا میں تقسیم کرنے کی توفیق عطا کرے۔